لہو کا پاک وظیفہ ہے یا حسین حسین، قرآن حق کا خلاصہ ہے یا حسین حسین، اصول دین کا کنارہ ہے یا حسین حسین، میرا وجود میرا رکنا پایا میرے بابا،
علی ماشاءاللہ کہتا غازی کو کربلا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے وفا جی کے لیے اور یہ وفا جیو جیو کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا جانے کس لیے ہے کرنے ان کے پاس ہو کے نہ جانے کس لیے ہے کرنے ان کے پاس ہو کے ہزار بوسے گلے سے لگا لگا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے کربلا کے لیے بابا کے لیے اور یہ وفا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے علی نے مانگا تھا غازی کو کربلا کے لیے جھری کے پہر کو چھوما کربل سے یہ صدا المنا سر ینگ سرنا کہتا زہرا کا بیٹا المنا سر ینگ سرنا اور آتی ہے کربل سے یہ صدا المنا سر ینگ سرنا رون لگی سلطا بے مستر سن کے سنا خمے کے در پر رون لگی سجا خبے کے در پر آتی ہے کربل سے یہ سجا المنا سر ینگ سرنا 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 المنا سرنا سرنا المنا سرنا سرنا المنا سرنا آخری لمحے جاتے جاتے میرا
سكيل كيما دلتا قلب الناصر يا نصرنا قلب الناصر يا نصرنا قلب الناصر يا نصرنا ميري بابا جان هو رهي هي ازا سر چھپا السلام على الحسين المظلوم الشهيد.